Amen.
نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار ہیں, بہت مشہور نعت ہے, عموماً ہر بندے نے سنی ہوگی, جو جو سن چکے وہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الٰہی دیا, جس نے لا کر کلام الٰہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی, پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی, جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات صبا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. نبی کی محبت میں کہتے سبحان اللہ, رمضان کا مہینہ ہے اور فرماتے ہیں کہ ایک نیکی جو ہے 70 کے گنا بڑھا دیا جاتا ہے. یوں سمجھا جائے گا کہ آپ نے ایک دفعہ سبحان اللہ بولا تو آپ نے 70 مرتبہ کہا ہے, کہتے ہیں ایک مرتبہ سبحان اللہ. ایک شعر ہے جو حضرات وہاں جا چکے ہیں اور محمد خضرہ اور مدینہ کی زیارت کر چکے ہیں, وہ تصور میں لائے اور وہاں جو کیفیت ہوتی ہے وہ کیفیت انشاءاللہ یہاں بھی ہوگی. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے نصیب, ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے نصیب, ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے نصیب, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں, کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت مدینے میں موجود ہے. اور ایک شعر ہے جو حضرات مدینہ سے واپس آتے ہیں دل کی کیفیت جو ہوتی ہے وہ آپ حضرات کے سامنے بیان کر کے جانا چاہتا ہوں. کہ چھوڑنا تیرا تیبا گوارا نہیں, چھوڑنا تیرا تیبا گوارا نہیں, سارے عالم میں ایسا نظارہ نہیں, تصویر